पहले आखिरी शेर पढ़ दो। अब तक जो नहीं बोला उसके लिए
کہ یوں ہی تبرک یوں ہی تبرک یوں ہی تبرک یوں ہی تبرک بٹتے رہیں گے چاہے خود میں چبھرے یوں ہی تبرک تجھ کو کیا تکلیف ہے باعث لنگر جا مبارک ہے آپ
جب علی آگئے زندگی آگئی. شہید جب 13 رجب آتی تھی اس میں صرف کوئی یوں پڑھتے تھے مومنوں کے مبارک علی آگئے جب علی آگئے زندگی آگئی وہیں پڑھا جاتا ہوں آپ آباد ہیں سب. بسم اللہ
حسین آپ کی کیا بات ہے آپ کی کیا بات ہے ایسے بنانا چاہیے اپنے مالی کو ڈیڈیشن ایسے ہی بنانا چاہیے بلا کرو بالا سے سوچنے زندہ باد حسین بات رہے ہیں نجات لے جاؤ اپنے بابا کی خوشی میں حسین آج بانٹ رہے ہیں حسین بات رہے ہیں نجات لے حسین نجات لے جاؤ حسین نجات لے جاؤ کچھ ایسے کریے ایسے سخی کہیں دیکھیں کچھ حسین بات رہے نجات لے جاؤ حسین بات تیرا رجب میں لفظ بدل دیتا ہوں مولا حسین کی مدد بھی کریں گے ان کے بابا کا ذکر بھی کریں گے کوشش کرتے ہیں نجات لے جاؤ شیر یہاں جاتے جا رہا ہے کہ خدا خدا اتارنے والا ہے صدقہ ہے آپ جیتے رہے آپ جیتے رہے مولا کے ذکر میں بولنے والے جیتے رہے علی مولا نجات لے دیر وجہ پہ جشن خدا تارنے والا ہے صدقہ ہے گھر کا خدا اتارنے والا ہے صدقہ ہے گھر کا ارے رسول قبول فرمائے ساری دعا حسین بات رہے سارے کہیں پیچھے والے بھی حسین بات جو آن لائن دیکھ رہے ہیں وہ بھی کہہ سکتے ہیں ذکر میں شامل ہو جائیں چلو قاسم بھی شروع ہو جاؤ حسین بات حسین بات رہے نجات لے جاؤ نجات لے جاؤ حیات لے جاؤ ساتھ لے جاؤ معجزات لے جاؤ زکات لے جاؤ اچھا شعر یاد آ گیا تیرا رجب ہے نا کہ علی نے ہاتھ بڑھا کر رکوع میں کہا جشن منانا ہے تو میرے ساتھ
کی خیر ہو، نظاروں کی خیر ہو، خدا سے زکات ہے حسین بات رہے تیرا رجب. میرے پاس ذکر مولا حسین کا ہے اس میں، لیکن بابا کے بھی ان کے ذکر کے شعر میرے پاس بہت سارے ہیں. بھائی نہیں وہ بات جیتے رہے تھے ملون صاحب جیتے رہے جس جس میں شعر بڑھائے، ایک شعر اور پڑھو. بسم اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ حسین بات نجات لے جاؤ اور علی علی ابھی بھی بدل دیں گے اس کو سے اس کو سے علی ابھی بھی بدل دیں گے سر کے میں نہ ہو کبھی تو شراب اپنے ساتھ. علی بابا کوئی کم ظرف ہی لے کے جائے گا، دو نمبر ہو کر تو لے کے جائے گا. مولا نے کہہ دیا جب یہ بات ہے تو ہے. نجات لے جا حسین نجات لے جا نجات شیر سن لیجیے اس نام کا. اور کہے گا خالق علی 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 کے ملک سے بولو بولے میرے ساتھ کہے لگاتے علی کے اللہ کا نام لینا ہے ذرا.
غور سے لو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت اللہ اکبر ہم کے حاضری حشر میں خالق علی کے منکر سے اٹھائے حسین زخم مجزا ہے نئیم تو سجا کے جسم پہ کچھ مجزا حسین لے جا لے جا سن کے نعرے رہا سن کے
کون ہائے ہائے یہ شعر ابھی تک میں نے نہیں پڑھا تیرا رجب بی بی کا ذکر ہے مولا کا ذکر ہے حسین کا ذکر تھا مولا کا ذکر تھا آئیے شعر سنیے فاطمہ کون ہے کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے دعا کون ہے گیا کون ہے اٹھا کون ہے چلا کون ہے ٹھیک ہے قافیہ علی اور شعر سنیں یہ بھی ایک پیغام ہے جہاں جہاں تک میری بات جائے ایک معصومانہ سا سوال ہے کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے اور دیکھ لو وہ ہے سجدے میں مولا علی بالکل پہلی بار بنا ہوئے فضائر ہو رہے میرا پیغام ہے دیکھ لو تیرا رجب کا ہر سے یہ پیغام ہے دیکھ لو وہ سجدے میں مولا علی دیکھ لو وہ سجدے میں مولا علی دیکھ لو وہ سجدے میں مولا علی اب بتاؤ کے دشمنوں پر بھی لعنت علی کے اللہ کے دشمنوں پہ لعنت علی کے آقا کے دشمنوں پہ بھی لعنت علی کی زوجہ کے دشمنوں کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے چھوڑ دی میں نے سارے شعر دیکھ لو وہ ہے سجدے میں مولا علی دیکھ لو وہ ہے سجدے میں مولا علی اب بتاؤ تمہارا خدا کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے بھائی مجھ سے کہہ رہے ہیں کہ میں نے راج شیر پڑھا تھا جلدی سے پڑھ دینا بالکل اپنے اختتام سے نزدیک آ گیا غیب سے غیب سے منتقم کو تمہارے تو دو دیکھو بھائی شیر پڑھنے لگا منتقم کون جو بدلہ لے گا انتقام لے گا کن سے جنہوں نے فدق کو غصب کیا تھا شہزادی کو تنگ کیا تھا ان کی بات کر رہا ہوں غیب سے منتقم کو تمہارے تو دو غیب سے منتقم کو تمہارے تو دو ارے وہ بتائیں گے شیر آخری پڑھ کر میں آخری کلام کی طرف آپ سب پڑھیں گے میں آپ کے ساتھ ہو جاؤں گا ہاں روز عاشور زنجیر ہے ہاتھ میں روز عاشور زنجیر ہے ہاتھ میں اب میں دیکھوں مجھے علی علی کر نظر چلنا علی علی کر نظر
I just tell you to watch.